बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। प्रोग्राम गिलगित बल्तिस्तान की आवाज़ से मैं हूँ आपकी होस्ट महविश मुमताज़ बेग। नाज़रीन, आज एक बहुत ही अहम इशू पर प्रोग्राम कंडक्ट किया गया है जो कि बल्तिस्तान के डिस्ट्रिक्ट शिगर से रिलेटेड है। एज वी ऑल नो, PMLN की गवर्नमेंट ने पूरे गिलगित बल्तिस्तान में छोटे बड़े प्रोजेक्ट्स काफ़ी तादाद में जो है वो दिए हैं। आवाम को रिलीफ देने की भी काफ़ी हद तक कोशिश की गई और इसी प्रोजेक्ट्स के बिहाफ पर स्कर्दू के जिला शिगर में भी 1 या 2 तहसील का ऐलान किया गया था। ऐलान पर इम्प्लीमेंटेशन की बात आई तो कुछ ग्रुप्स ने मुखालफत की कि ये तहसील जो है वो नहीं बनने चाहिए, या फिर एक तरह से मुखालफत का मुजाहिरा किया और मुखालफत के बिहाफ पे जो है वो कोर्ट तक जो जा पहुंचे और फिर जो है रिजल्ट ये निकला कोर्ट में जाने का, पिटीशन दायर करवाने का कि इस तहसील के हवाले से उनको स्टे का ऑर्डर दिया गया। आज हम जानेंगे कि ये मुखालफत क्यों की गई थी, स्टे कब तक रखा जाएगा, तहसील के हवाले से नोटिफिकेशन आने के बाद आवाम को क्या फैक्ट्स एंड फिगर्स दिए गए थे, इस हवाले से आज हम जानेंगे। और अगर शिगर के नुमाइंदों की बात करूं तो तमाम नुमाइंदे शिगर के इस तहसील के हवाले से उन्होंने खामोशी का मुजाहिरा किया और एक चुप्पी का रोजा उन्होंने रखा। आज हम जानेंगे कि ये चुप रहने का क्या मकसद था, इस तहसील के फेवर में क्यों नहीं बोले, क्या मुखालफत पर उतर आए थे या क्या वजूहात थी। आज हम खुद इन्हीं की ज़बानी से हम सुनेंगे और इसके लिए आज हमने शिगर से ही गेस्ट अपने प्रोग्राम में इनवाइट किए हैं जो कि आज आप लोगों को बताएंगे, फैक्ट एंड फिगर से आगाह करेंगे। पहला गेस्ट हमारे साथ इमरान नदीम साहब, जिनको हमने प्रोग्राम में इन्वाइट किया था। उनका कहना ये था कि आज मैं किसी एक ऐसे जगह पे जा रहा हूँ जहाँ पर सिग्नल्स नहीं आते, सो उन्होंने प्रोग्राम में आने से मौजूद किया। इमरान नदीम साहब के हवाले से अगर मैं बताती चलूँ तो पीपल्स पार्टी की जानिब से और पूरे बल्तिस्तान रीजन में वाहिद कैंडिडेट हैं जो कि असम्बली में इस वक्त बैठे हुए हैं और जब भी इस तरह का कोई सीरियस इशू निकल आता है वो मैदान से गायब होते हुए नजर आते हैं। आई डोंट नो वाई, लेकिन जब वो एक मुकाम रखते हैं तो फिर उसको यूज क्यों नहीं करते समझ नहीं आता। उन्होंने इस तहसील के हवाले से भी कोई स्टेटमेंट पास नहीं किया, ना प्रिंट मीडिया में ना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में, और बिल्कुल ही कोई इंटरेस्ट शो नहीं करवाया। तो जब वो इस तहसील के हवाले से, इस प्रोजेक्ट के हवाले से कोई स्टेटमेंट नहीं बोल पाए तो मेरे प्रोग्राम में आके उन्होंने क्या बोलना था। तो मुझे लगता है कहीं ना कहीं ये बहाना उन पर सूट कर गया और आप लोगों को भी समझना चाहिए अगर ऐसे जो कैंडिडेट्स हैं, ऐसे नुमाइंदे हैं, वो अगर कोई इंटरेस्ट शो नहीं कर रहे हैं इलाके के लिए तो फिर कौन है आवाम का असल नुमाइंदा जो आवाम के दुख दर्द को समझता है। ये सवाल आप लोगों के दरमियान छोड़े जा रही हूँ और साथ ही साथ आज की जो हमारे गेस्ट जिन्होंने हमें ज्वाइन किया हुआ है और आप लोगों तक बातें पहुंचाएंगे उनका तारुफ करवा देती हूँ। पहले गेस्ट मेरे साथ मौजूद हैं, शिगर से ही हमारे साथ ज्वाइन किया गया है, नायब सदर PTI डिविजनल स्कर्दू राजा आजम खान साहब, और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद। जी नाज़रीन, इनके साथ ही सेकंड गेस्ट भी शिगर से हमने बुलवाए हैं, मरकजी रहनुमा मुस्लिम लीग नून, इसके अलावा सोशल वर्कर भी हैं वजीर फिदा अली साहब, और आपको भी प्रोग्राम में खुशामदीद। जी नाज़रीन, इनके साथ ही तीसरे गेस्ट मौजूद हैं जिनको हम कह सकते हैं कि जो कोर्ट तक पिटीशन दायर करवाई गई और मुखालफत की गई वो क्यों की गई, वो ये गेस्ट हमें अच्छे से बता पाएंगे। शिगर बादशाह के नंबरदार हैं इस वक्त सैयद हैदर साहब को प्रोग्राम में खुशामदीद। जी नाज़रीन, ये 3 गेस्ट हैं और हकाइक से बिल्कुल एक अच्छी तरह से जो है आप लोगों को आगाह करेंगे क्या मामला था, क्या रुकावटें पेश आई और प्रोजेक्ट को एक्सेप्ट क्यों नहीं किया जा रहा है, क्या कोई कर रहा है, अवाम के फेवर में क्या है और क्या वाकई सियासत में सियासत की जा रही है, इस हवाले से आज ही हमें बताएंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर सैयद हैदर साहब की जानिब बढ़ूंगी। सैयद हैदर साहब, 3 से 4 यूनियन के लिए एक तहसील का ऐलान हुआ, इसके हेड क्वार्टर जो है वो गुलाबपुर रखा गया था। फिर थोड़े अरसे बाद जो है शिगर बादशाह से ताल्लुक रखने वाले नंबरदार जो कि आप हैदर साहब ने कोर्ट में स्टे का ऑर्डर जो है वो करवाया। मुझे बताइए कि क्या वाकया था, क्या मौजूद था कि इस तहसील को ना बनाने के लिए क्यों मुखालफत जाहिर की आप लोगों ने? सबसे पहले मैं आपको शुक्रिया अदा कर रहा हूँ। दूसरी बात है, आपने बार बार ये कह रही थी कि मुखालफत, इस तहसील के लिए मुखालफत की गई, तो मैं आपको इस फॉर्म पे मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि हम किसी तहसील के मुखालफत में हम ये जद्दोजहद नहीं कर रहे हैं, ना हम किसी गुलाबपुर की इस तहसील जो इस वक्त नोटिफिकेशन हो गया है उसके हम मुखालिफ नहीं हैं। हमारे पूरे 2 यूनियन, इसमें 3 यूनियन हमने शामिल किया है जिसमें गुलाबपुर यूनियन कौंसिल तिसर और यूनियन कौंसिल बाश है, 3 यूनियन इस तहसील में शामिल है।
تو اس پہ ہمارا موقف یہ ہے کہ دو یونین جو کہ سب گلابپور ہے وہ شیگر تحصیل سے سب سے قریب ترین یونین ہے، اس کے بعد یونین تیسر آتا ہے، اور یونین کونسل بھاشا جو کہ ریموٹ ایریا میں بہت ہی اندر نالے میں آباد ہیں۔ تو ہمارے ان دو یونین کے کہنے کا مطالبہ یہ ہے کہ یہ جو تحصیل اعلان کیا گیا ہے جو کہ گلابپور میں، جو کہ آگے دو یونین کے لیے اس کی کوئی فائدہ نہیں ہے، کیونکہ ہمارا ایریا بہت ہی دور ہے۔ تو اگر تحصیل گلابپور ہی بننا ہے تو آلریڈی شیگر ہی آلریڈی ایک تحصیل بنا ہوا ہے، وہ ہی ہمارے لیے کافی ہے۔ اگر عوام کی سہولت کے لیے اگر یہ تحصیل کا اگر گورنمنٹ نے اعلان کیا ہے تو اس کو کم سے کم ایک درمیانی جگہ پہ جہاں پہ تیسر یونین جو ہے وہ باش یونین اور گلابپور یونین کے بیچ میں ایک یونین واقع ہے، وہاں پہ بنایا جائے تو اندر باش والے جو کہ بہت ہی جہاں پہ لوگوں کو رسائی کے حوالے سے بہت مشکلات ہے، آنے جانے میں بڑے مسائل ہیں، تو باش یونین والے وہاں سے چل کے تیسر یونین تک آ سکتے ہیں۔ اگر گاڑیوں کا کوئی سڑکیں اگر ان کو مسائل ہو جائے تو بھی وہ اپنے مسائل کے لیے وہاں پہ چل کے تیسر یونین تک آ سکتے ہیں، وہاں سے مسئلے حل ہو کے جا سکتا ہے۔ اس لیے ہمارے دو یونین کا متفقہ جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے کہ کم سے کم اس تحصیل کا ہیڈ کوارٹر جو ہے وہ تیسر میں کیا جائے تاکہ ہمارے مسئلے حل ہو جائے۔ اگر گورنمنٹ اس پہ ضد کر رہی کہ گلابپور میں ہی بنانا ہے تو دوسرا یہ ہے کہ تیسر اور باش کی یونین کو ملا کر الگ ایک تحصیل بنایا جائے۔ حال ہی میں آپ کو یہ عرض کروں جس کا میں آپ کو ثبوت بھی پیش کر سکتا ہوں کہ آگے گانچھے میں ایک یونین پہ تحصیل بنایا گیا ہے، دو یونین پہ الگ الگ تحصیل کا نوٹیفیکیشن حال ہی ہمارے یونین کے ساتھ انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا ہے۔ اگر وہاں پہ ایک یونین بن سکتا ہے تو تیسر میں الگ باش دو یونین کی ملا کے الگ تحصیل کیوں نہیں بن سکتا ہے؟ اگر وہ بھی اگر تو سید حیدر صاحب اگر آپ لوگ یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ یہ تحصیل جو بن رہا ہے یہ ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بھی ہمیں تحصیل کی ضرورت ہے، تو کیا یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا کہ کچھ نہ ملنے سے کچھ ملنا تو بہتر ہے نا پھر؟ جی میں عرض کر رہا ہوں، اسی پہ میں جا رہا ہوں۔ تو یہ ہے کہ ہمارا مطالبہ یہ پہلا تو یہ تھا کہ ہیڈ کوارٹر کو تیسر میں بنایا جائے، اگر نہیں اگر گلابپور میں ہی بنانا مقصود ہے تو ہمارے تیسر اور باش کو ملا کے الگ ایک تحصیل بنایا جائے، وہ بھی نہیں بن سکتا ہے تو ہمیں کم سے کم گلابپور کے ساتھ نتھی نہ کریں۔ گلابپور کا آپ بے شک یہ جو نوٹیفیکیشن ہے اس پہ ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ الگ گلابپور کے تحصیل بنایا جائے، ہمیں شیگر کے ساتھ رکھا جائے تو مستقبل میں ہمارے لیے کوئی اور الگ تحصیل بن سکتا ہے۔ ہمیں گلابپور میں ضد کر کے گلابپور میں ساتھ رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ مستقبل میں ہمیں پھر مزید تحصیل بننے کی جو ہے چانس ہمارے لیے بہت کم ہے، اس لیے ہم مخالفت کر رہے ہیں۔ ہم گلابپور کی تحصیل کی مخالفت نہیں کر رہے ہیں، عدالت میں بھی ہم نے یہیں پہ ہم نے اپنا موقف پیش کیا ہے، کمشنر کے ساتھ بھی ہم نے ملاقات کی، ابھی جو اس وقت سٹنگ چیف سیکرٹری صاحب ہے اس کے ساتھ بھی ہم نے مطالبات اس لیے پیش کیا، ہم گلابپور کی یونین کی مخالف نہیں ہیں، آپ بے شک اس کو بنا لیں، ہمیں الگ بنایا جائے۔ اگر ہمیں نہیں بناتے تو ہمارے جو ہے نا جو وابستگی ہے وہ شیگر کے ساتھ رکھا جائے تاکہ مستقبل قریب میں ہمارے لیے الگ کوئی تحصیل بنے گا۔ اس حوالے سے ہم اپنی کوشش کر رہے ہیں، ہم گلابپور تحصیل کی مخالف نہیں ہیں، لیکن ہمارے حقوق پہ آئیں گے اگر لا محالہ ان کو ضد کر کے اگر ہمیں گلابپور کے ساتھ رکھا جائے تو ہم ضرور مخالفت کریں گے، جب تک ہمارے مقاصد ہمارا مطالبہ حل نہیں ہوگا ہم اپنی جدوجہد جاری رہیں گے۔ جی چلیں ٹھیک ہو گیا ناظرین، انہوں نے سید حیدر صاحب کو بہت میں نے ٹائم دیا اور انہوں نے ڈیٹیل میں بتایا کہ اصل میں معاجرہ کیا ہے، ہم کیا چاہتے ہیں اور گورنمنٹ کیا دے رہی ہے، اس حوالے سے پوری طرح سے جو انفارمیشن پرووائڈ کی۔ اب میں وزیر فدالی صاحب کی جانب بڑھوں گی۔ وزیر فدالی صاحب بتائیے گا کہ اب جب پہلے تو یہ ہوتا ہے کہ ہماری گورنمنٹ سے شکایت یہ ہوتے ہیں کہ ہمیں کچھ مل نہیں رہا، کچھ بھی نہیں دیا جا رہا۔ اب جب گورنمنٹ کہیں سے آپ لوگوں کی جدوجہد رہی یا جس بھی پارٹی کی جدوجہد رہی، اگر جب وہ پروجیکٹ لے آتے ہیں تو پھر اس پر جو ہے ہم سیاست شروع کرتے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ اس پروجیکٹ پر بھی سیاست کی گئی ہے یا کی جا رہی ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آپ نے اپنے انٹرو میں بھی بہت خوبصورتی سے ہمارے علاقے کا نقشہ کھینچا سیاست کا، اور جناب آغا صاحب نے بھی اپنا موقف پیش کیا۔ آغا صاحب کا کہنا کہ تیسر اور باش الگ یونین تحصیل بننا چاہیے، ہم اس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، مگر یہ کہنا کہ گلابپور بننے کے بعد تیسر اور باش نہیں بن سکتا ہے، یہ منطق میرے سمجھ میں نہیں آئے، کیونکہ جب پاکستان بنا تو شیگر ایک نیابت یہاں پر ہوا کرتا تھا، نیابت کے بعد یہ تحصیل بنا،
ये स्कर्दू का हिस्सा था, तहसील बना, तहसील बनने के बाद अब ये जिला बना। अब जो चीज मिला है इसको होने दे। इसके ऊपर पिछली दफा जब सीएम साहब स्कर्दू तशरीफ लाए थे, बादशाह की भी लोग मौजूद थे। मैंने वहां पर सबसे पहले सीएम साहब से गुजारिश की कि ये तहसील जो है, तहसील केटू के बारे में मैंने अर्ज किया था कि ये यहाँ पर शिगर जो है, अगर गांचे में, अगर खरमंग में, जो कि खरमंग हमसे आबादी कम है, वहां पर दो तहसीलें बन सकती हैं, तो शिगर में एक और तहसील क्यों नहीं बन सकता है। तो सीएम साहब ने वादा किया था कि हम तहसील केटू को भी करेंगे, मगर यहाँ पर वाकई सियासत चल रही है तहसील केटू के लिए। फिर ब्राल्दो वाले कहते हैं कि जी हम तो तिसर के साथ नहीं जाएंगे, हम भी शिगर के साथ रहना चाहते हैं। भाई बाशे और तिसर के लिए गुलापोर जो है शिगर की निस्बत 30-32 किलोमीटर नजदीक पड़ता है। हमारी गुजारिश है जनाब आगा साहब से और बाकी लोगों से कि पहले इस गुलापोर की नोटिफिकेशन पर अमल होने दें। हम सब आपके साथ हैं। शिगर में अगर और 2 और तहसील बने तो क्या नुकसान है। केटू की तरफ एक बनाए, बादशाह के लिए एक बनाए। जिस तरह आगा साहब ने खुद फरमाया कि एक यूनियन काउंसिल के ऊपर तहसील बना है, तो आगे 4 यूनियन काउंसिल के लिए 2 तहसील क्यों नहीं बन सकते हैं। मगर हमारी बदकिस्मती है कि एक काम होते होते हम जो है उस काम को खराब करने की कोशिश कर। चलिए ठीक हो गया, यहाँ पर ठीक हो गया। राजा आजम खान साहब, मुझे ये बताइएगा, अभी जैसे कि वजीर फिदाली साहब ने भी कहा कि सियासत ही सियासत की जा रही है। मेरे पास सारे नोटिफिकेशन है, जो नोटिफिकेशन जारी हुए और जो स्टे का ऑर्डर है, वो सारे मेरे पास प्रूफ इस वक्त मौजूद है। मैंने बहुत अच्छे से इसको रीड भी किया है। राजा आजम खान साहब बताइएगा, आप सियासत पे सियासत तो कर रहे हैं, लेकिन इसमें नुकसान किसका है? फिर जाहिर सी बात है, आवाम ही पिस रही है। ये आप सियासत पे सियासत करने का जो जुमला है वो आपकी तरफ से आ रहा है, हमारे यहाँ ये नहीं हो रहा। बल्कि मैं तो ये कह रहा हूँ जी कि पहले जो नोटिफिकेशन करने वाले हैं या हमारे जो सियासत के हमारे साहिब इख्तिदार हैं या साहिब इख्तिलाफ हैं या जो भी हैं, उनको पहले हमारे जोग्राफियाई जो सूरत हाल है इसको समझना चाहिए। तो ये अभी हमारा जो इलाका है वो एक स्केटर्ड इलाका है। यहाँ इसीलिए जब मैंने 2016 में ये इसका वो करारदाद असेंबली में पास करवाया था, जब मैं इस कैबिनेट का हिस्सा था, पीपल पार्टी की गवर्नमेंट थी, उस वक्त शिगर को डिस्ट्रिक्ट बनाने का जो करारदाद मैंने पेश किया और जो बड़े अक्सरियती तौर पर वो मुतफिका बल्कि वो मंजूर हुआ था, उस पर मैंने जो प्रपोजल बनवाया, आज भी वो ऑफिस में है, चीफ सेक्रेटरी ऑफिस में है, कमिश्नर ऑफिस में है। उसमें मैंने इसके पेश नज़र जो मुझे नज़र आ रहा था उस वक्त, क्यों हमारा इलाका इसी तरह है, तो मैंने उसमें एक इजाफी सब डिवीजन का मैंने मुतालबा किया, बल्कि उस प्रोपोजल में शामिल करवाया था मैंने। वो सब डिवीजन जिसका हेडक्वार्टर तिसर में हमने रखना था और एक तहसील गुलापुर में, एक तहसील दसों में बनवाना था। इसके बगैर हमारे यहाँ का जो इंतजामी यूनिट है वो मुतफिका तौर पे काम नहीं चला सकते, क्योंकि एक उस कोने में एक इस कोने में लोगों को काफी मसाइल आएंगे। अभी जहां तक गुलापुर का, खुदा करे, मैं तो बड़ा खुश हूं कि जहां भी ये एक तहसील की बात नहीं है, अगर 4 तहसीलें 5 तहसीलें बनते हैं तो मैं उसको खैर मकदम करता हूं, उसका मैं मुबारकबादी दूंगा लोगों को। ये तो मेरे मंशूर का हिस्सा था कि मैं 2 तहसीलें और एक सब डिवीजन बनवाना मैं चाहता था। मैंने पेश भी किया, करारदाद में भी शामिल है, मेरे प्रोपोजल में भी शामिल है। लेकिन बाद में इसमें थोड़ी सी हमारे जो सीएम साहब ने मौजूदा, उन्होंने जल्दपनी ये की कि उन्होंने सिर्फ एक ही तहसील का नोटिफिकेशन जारी किया, जो कि अभी उन्होंने विड्रा किया। ये चूंकि लोग इसमें इसलिए दिलचस्पी नहीं ले रहे हैं कि ये कोई सियासी मसला नहीं है, कोई सियासी इशू नहीं। जिस तरह सैयद हैदर साहब ने कहा, उनको भी कोई अख्तिलाफ नहीं है, हमारे शहर प्रॉपर के लोगों को भी तहसील गुलापुर से कोई अख्तिलाफ नहीं है। तहसील बादशाह बने, तहसील ब्राल्दो बने, तहसील दसो बने, हम तो ये चाहते हैं कि यहाँ एक के बजाय 4 तहसीलें बन जाएं। लेकिन वो जो काबिल अमल जो प्रपोजल मैंने बनवाया था, मैंने जो प्रपोजल इनिशिएट मैंने किया था इस डिस्ट्रिक्ट के साथ साथ, उस पे अमल करते तो आज हम ये दिन ना देखने पड़ते हमें। तो यहाँ जो इंतजामी यूनिट है
وہ قدیم ایام سے ہمارے جو شیگر پراپر ابھی آغاز صاحب بھی فرما رہے تھے کہ وہ اس سے بہتر سمجھتے ہیں کہ شیگر کے ساتھ رہنا، کیونکہ ہماری گزرگاہ کا جو سرا ہے وہ شیگر پراپر ہے، تو ہر آدمی نے یہی سے گزرنا ہے، یہی سے جانا ہے۔ تو میں نے اسی کے پیش نظر جب شیگر کو ڈسٹرکٹ بنانے کا سوچا تھا، اس وقت میں نے اضافی ایک سب ڈویژن کا اس میں شامل کروایا تھا کہ جو میالی سے لے کے بادشاہ تک یہ سب ڈویژن ہوتا، اور وہ اس کا ہیڈ کوارٹر جو تھا وہ تیسر میں ہونا تھا، اور دوسرا میں نے 2 تحصیلوں کو کہا تھا جی، ایک تحصیل گلابپور میں ہوتا اور ایک تحصیل دسوں میں ہوتا۔ دسوں والا تحصیل جو ہے آگے برالدو کو سرو کرتا۔ لیکن وہ چیز ابھی پاسبل نہیں ہو پائی، ابھی آپ کے سامنے ساری چیزیں کھلم کھلی پڑی ہوئی ہیں۔ کیا آپ کہا آپ کو کہ میں کوئی 4 پروجیکٹ کو سپورٹ کرنے کا تیار ہوں، اگر وہ نوٹیفیکیشن نہیں کرنا ہے، یہ تو نوٹیفیکیشن کو یہ تیسری دفعہ کر رہے ہیں نا جی۔ ٹھیک ہو گیا، لیکن آپ سمجھتے ہیں راجہ اعظم خان صاحب کے جو شگر کے نمائندوں کی اگر میں بات کروں، وہ یونائٹڈ ہیں اس معاملے میں کہ اپنے ایریا کی فلاح و ترقی کے لیے کوئی کام کیا جائے تو وہ یونائٹڈ ہوتے ہیں اس معاملے میں یا نہیں، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ یہ ایک آپ عجیب سوال پوچھ رہے ہیں۔ جی آپ ایک عجیب سوال پوچھتے ہیں کہ ایک نمائندہ جو الیکشن لڑ کے آتا ہے وہ تو اسی ترقی اور علاقائی فلاح و بہبود، لیکن سامنے ہمیں تو یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ صرف اپنی ترقی اور اپنے فلاح و بہبود کے لیے سامنے آ رہے ہیں۔ جی وزیر فدانی صاحب کیا کہہ رہے تھے آپ؟ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ گلابپور والوں نے سی ایم صاحب کو دعوت دے کے لے جا کے وہاں پر جلسہ کر کے انہیں مطالبہ کیا تھا کہ ہمیں تحصیل بننا چاہیے، تو سی ایم صاحب نے وہاں پر اعلان کیا تھا کہ آج سے ان کے ساتھ وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو تحصیل بنائیں گے۔ اس وعدے کے مطابق سی ایم صاحب نے یہ تحصیل کا نوٹیفیکیشن کروایا۔ اسی طریقے سے پچھلی دفعہ سکردو میں ہم نے مطالبہ کیا، بادشاہ کے بھی لوگ تھے کہ جی یہ مسئلہ پڑتا ہے، اوپر بھی ایک تحصیل بننا چاہیے تحصیل کیٹو کے نام پہ، تو انہوں نے پھر وعدہ کیا کہ جی انشاءاللہ ہماری حکومت ختم ہونے سے پہلے ہم تحصیل کیٹو کا بھی نوٹیفیکیشن کریں گے۔ میری گزارش یہ ہے کہ اوپر بھی جو بادشاہ برالدو والے ہیں ان کے لیے بھی جس طرح راجہ صاحب نے فرمایا برالدو کے لیے بھی ایک تحصیل ہونا چاہیے، بادشاہ کے لیے بھی ایک تحصیل تیسر میں ہیڈ کوارٹر کے ساتھ ہونا چاہیے۔ ہم اس کی بھرپور حمایت کرتے ہیں، مگر جو پہلے اعلان ہو چکا ہے، میری گزارش یہ ہے کہ تمام شرکاء سے اور عوام سے کہ پہلے اس کو عمل درآمد ہونے دیں اور اس کے بعد ہم سب مل کے جد و جہد کریں کہ برالدو میں ایک تحصیل بن جائے اور تیسر اور بادشاہ کا ایک تحصیل بن جائے۔ میری گزارش یہ ہے۔ جی حیدر صاحب لاسٹ میں ایک منٹ آپ کو بھی دے رہی ہوں۔ جی حیدر صاحب بتائیے۔ جی محبوب صاحبہ، جی وزیر صاحب جو ہے نا ہمارے بہت ہی قابل احترام شخصیت ہیں، میں ان کا بڑا احترام کرتا ہوں، ہماری رشتہ بھی ہے وہ اپنی جگہ پہ، لیکن ایک بات میں کلیئر کرنا چاہتا ہوں، وزیر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس میں سیاست انوالو ہے۔ دیکھو میں ابھی بھی جو ہے نا آن ریکارڈ میں آپ کے سامنے یہ بیان دے رہا ہوں، اگر شروع سے ہمارا یہ مطالبہ رہا ہے کہ اس میں بادشاہ اور تیسر کی جو ہے متفقہ قرارداد ہے، وہ کہیں اگر یہ تحصیل فی الحال کے لیے نہیں بن سکتا ہے تو ہمیں گلابپور سے نکال کے گلابپور کو الگ نوٹیفیکیشن کیا جائے، ہمیں ادھر سے پہلے اس کو الگ کر کے شگر کے ساتھ رکھا جائے، تو ہم مستقبل میں ہم اپنے لیے کوشش کریں گے۔ اگر وزیر صاحب یہ یقین دہانی آج کریں کہ گلابپور کے لیے الگ نوٹیفیکیشن کر دیں، اس 2 یونین کو ادھر سے نکال لیں، تو آج جو ہے نا میں آن دی ریکارڈ میں کہنے کے لیے تیار ہوں، میں جو کورٹ میں جو ہم نے ریڈ کیا ہے اس کو بھی واپس لینے کے لیے میں ہی اسی کا محور ہوں، اور بھی کسی فورم پہ اگر کوئی گلابپور کے کوئی رکاوٹ ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار میں ہوگا۔ میں آج جو ہے نا آن ریکارڈ آپ کو یہ کہہ رہا ہوں۔ بہت شکریہ آپ کا۔ چلیں ٹھیک ہو گیا۔ لاسٹ میں راجہ اعظم خان صاحب کچھ کہنا چاہیں گے آپ؟ لاسٹ میں 1 منٹ آپ کے پاس سے۔ جی ہاں جی میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں جی کہ یہ جو تحصیلیں ہیں، میں نے آپ سے کہا نا کہ ہم 4 تحصیل بھی آپ نوٹیفائی کر دیں، ہم اس کے بڑے خوش آمدید کہیں گے، کھول کے اس کا خیر مقدم کریں گے، لیکن ساتھ ساتھ یہ نہ کریں کہ آپ ایک تحصیل کا نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہیں، اگلے دن اس کو وڈرا کرتے ہیں، ایک جاری کرتے ہیں، اگلے دن اس کو وڈرا کرتے ہیں۔ اس سے پہلے یہ انتظامی ایک سیٹ اپ ہے نا جی، اس میں پہلے آپ کو کریشن دینی چاہیے۔ آج بھی آپ جو تحصیلدار صاحب کو آپ نے پہلے نوٹیفیکیشن کیا تھا کہ وہ پے لے گا جناب کمشنر آفس سے، یعنی وہ اٹیچ ہوگا کمشنر آفس سے، یہاں وہ صرف اپنا رول پلے کرے گا جس طرح ایک آدمی کو ہم ڈیوٹی پہ بھیجتے ہیں۔
ایسا نہ کریں. ہم خوش ہیں آپ جہاں بھی تحصیل بنائیں, جہاں بھی نوٹیفیکیشن کریں, جہاں بھی, لیکن اس کو پراپر طریقے سے کریں. پہلے کوئی کریٹ کریں, اس کے بعد آپ نوٹیفیکیشن جاری کریں تو ہم مان لیں گے کہ واقعی آپ نے تحصیل بنایا. ابھی آپ پہلے دن انہوں نے نوٹیفیکیشن کیا, اگلے دن ودرا بھی کیا, کیا فائدہ ہو گیا اس کا؟ تو ہم چاہتے ہیں کہ تحصیل بے شک وہاں 10 میں بھی بنے. تیسر میں میرے منشور کا حصہ ہے کہ میں تیسر میں ہیڈ کوارٹر بنانا چاہتا تھا سب ڈویژن کا. سب ڈویژن بھی بنے تیسر میں جس کا ہیڈ کوارٹر ہو, تحصیل ایک گلابپور میں ہو, تحصیل ایک 10 میں ہو. تو یہ پورا انتظامی طور پہ اس کو انٹیگریٹڈ ایک بنانے کی ضرورت ہے. چلے صحیح, بہت شکریہ آپ تینوں کا ہمیں جوائن کیا اس پرابلم کو ہوں, اس پروجیکٹ کا ہوں, اور یہ جو منصوبہ بننے جا رہا ہے یا بنے گا بھی یا نہیں, جو صورتحال سامنے ہے, ہوپفل ہیں کہ اچھا ہوگا جو بھی ہوگا. لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ ابھی سب لوگ یونائٹڈ ہوں. جب تک ناظرین ہم لوگ یونائٹڈ نہیں ہوں گے, کوئی بھی معاملہ چاہے چھوٹے سے چھوٹا پروجیکٹ ہو یا بڑے سے بڑا ہو, چھوٹے سے چھوٹا کام ہی کیوں نہ ہو, وہ اپنے منزل مقصود تک پہنچ نہیں سکتا. کیونکہ یہاں پر وزیر فدالی صاحب نے بھی کہا کہ عمران ندیم صاحب کو بھی چاہیے کہ یہاں پہ کوئی میٹنگ بلائیں, سب کو گیدرنگ کے لیے انوائٹ کریں, جس میں راجہ اعظم خان صاحب بھی شامل ہوں اور سید حیدر صاحب بھی اور باقی جتنے بھی نمائندے ہیں, اور ٹیبل ٹاک کریں اور وہاں پہ جو ہے آرام سے بیٹھ کے بات چیت کی جا سکتی ہے, اپنی سجیشنز جو ہے پٹ کی جا سکتی ہیں. اور اگر کوئی جو ہے اس کے بہا پر اختلاف ہے تو وہ بھی سامنے رکھ سکتے ہیں. ضروری نہیں کہ ہر بندہ اپنی جگہ پہ پرفیکٹ اور صحیح سجیشنز دے سکتا ہو. تو ضرورت اس چیز کی ہے کہ اس کو بیٹھ کے حل کیا جائے. اگر کچھ مل رہا ہے تو اس کو ایکسیپٹ کریں, اور اس کے علاوہ جو چیزیں ضرورت کی چیزیں اس کے لیے ہم لوگ مدد طلب کریں اور اس چیز کے لیے اپنا حق مانگیں, یہ بھی ٹھیک ہے. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت, انشاءاللہ نیکسٹ پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.